बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ कराक्रम से फ़िदा हुसैन आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त आप लोगों की खिदमत में हाज़िर होने का मकसद पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से मुतल्लिक़ जो बयान दिया गया है चंद दिन पहले एक निजी टेलीविज़न चैनल को इंटरव्यू देते हुए, वो बयान आप लोगों ने जो टेलीविज़न चैनल देखते हैं उन्होंने यकीनन देखी होगी, जिसमें वो कहते हैं कि भारत ने इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से जो आर्टिकल 370 का ख़ात्मा कर दिया है वो उनका अंदरूनी मामला है, जबकि आर्टिकल 35A को उन्होंने उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। अब हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का ये बयान किस तनाज़ुर में दिया जा रहा है। हम ये समझते हैं कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस बयान के ज़रिए से भारत को उधर तुम इधर हम की पॉलिसी पर अमल दरामद करने के लिए अंदिया दिया है या पैगाम दिया है, ताकि यानी चूँकि इस वक्त आप जानते हैं कि रियासत कश्मीर के इस वक्त मजमूई तौर पर 3 इकाइयाँ हैं। उसमें से एक इकाई गिलगित बल्तिस्तान है, दूसरी इकाई आज़ाद कश्मीर है और तीसरी इकाई इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर, कश्मीर का वो हिस्सा जिस पर इस वक्त भारत काबिज़ है। उधर तुम और इधर हम की पॉलिसी को हम देखने के लिए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के बयान को हम 370 और 35A का थोड़ा सा एक जायज़ा या मवाज़ना आपके सामने रखते हैं, ताकि ये देख सके किस तनाज़ुर में ये कहा जा रहा है। 35A का ताल्लुक़ जो है वो कश्मीर की जो इस वक्त जो कश्मीर है जिसमें कश्मीर के इलाक़े हैं, करगिल लद्दाख के इलाक़े हैं, दराज़ के इलाक़े हैं, ये सारे इलाक़ों पर मुश्तमिल इस इलाक़े में इस इलाक़े ने जो भारत के साथ जो मुबैना तौर पर जो भारत के साथ इल्हाक़ है वो कंडीशनली किया था। ये कहना वैसे तो जो कश्मीर के हुक्मरान हैं, साबिक़ वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती, उनका ये कहना है कि जब उनसे यह पूछा गया था कि जब इसके ख़ात्मे की बातें हो रही थी और महबूबा मुफ्ती साहिबा को हाउस अरेस्ट किया गया था, तो उस वक्त उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा था कि अगर 370 का ख़ात्मा किया जाता है तो कश्मीर का भारत के साथ जो ताल्लुक़ है वो इल्लिजिटिमेट हो जाएगा, एक नाजायज़ रिश्ता बन जाएगा। तो ये कहना था। तो किस तरीके से, क्योंकि 370 के ज़रिए से कश्मीर को दाखिली ख़ुद मुख्तारी दी गई थी, जिसमें उनको दिफा, करेंसी और ख़ारिजा पॉलिसी के अलावा तमाम उनको अपने लिए कानून साज़ी का इख्तियार हासिल था। इसके बाद 35A वहाँ की लोकल जो लैंड है, लोकल ज़मीनें हैं, लोकल रिसोर्सेस है, उसका तहफ़्फ़ुज़ करता था। वो किस तरह की, जैसे कि आम तौर पर असम्बलियों की मुद्दत जहाँ पर पार्लिमानी निज़ाम है वहाँ पर 5 साला मुद्दत होती है, जिसमें आप पाकिस्तान की मिसाल देख लें। पाकिस्तान में या खुद गिलगित बल्तिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, इंडिया में जहाँ पे भी इंतखाबात होते हैं 5 साल के लिए होते हैं, लेकिन भारतीय के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में 6 साल के इंतखाबात होते हैं। 370 के ज़रिए से इन 3 चीज़ों पर यानी ख़ारिजा पॉलिसी और दिफा और करेंसी, इन तीनों के अलावा ख़ुद मुख्तारी दी गई थी। इस ख़ुद मुख्तारी के तहत 35A के ज़रिए से दिल्ली सरकार कोई भी कानून बनाती थी तो उस कानून का इतलाक़ कश्मीर पर नहीं होता था। कश्मीर उस वक्त तक नहीं होता था जब तक कश्मीर असम्बली मंजूरी नहीं देती थी। और इसी तरह हिल्स, जो करगिल हिल्स हैं या लद्दाख हिल्स हैं, वो मखसूस जो क़वानीन हैं जो लोकल सतह के लिए बनाए जाते हैं तो उनकी मंजूरी देती थी। तो वो दोनों ख़त्म करने के बाद अब वो अमलन, आपको पता है कि 5 अगस्त 2019 को भारत ने इन दोनों क़वानीन का ख़ात्मा करके कश्मीर को 2 यूनियन टेरिटरी में तब्दील कर दिया और बराह रास्त दिल्ली सरकार के अंडर लेके आया। तो 370A को चूँकि भारत ने ख़त्म कर दिया है, इस दाखिली ख़ुद मुख्तारी को भारत ने अंदरूनी मामला करार दिया है। हम हैरान हैं कि इसको महबूबा मुफ्ती ने जो बयान दिया था, जो स्टांस
جو موقف محبوبہ مفتی نے اپنایا ہے وہ موقف بھی شاہ محمود قریشی صاحب نہیں اپنا سکے. شاید یہی وجہ ہے کہ ادھر تم اور ادھر ہم کی پالیسی پر عمل درآمد شاہ محمود قریشی صاحب چاہتے ہیں یا پاکستان کے حکمران چاہتے ہیں. یہ بات ہم یہاں پہ بیٹھ کے اس لیے کر رہے ہیں کہ جہاں پہ ہم کھڑے ہیں یہ گلگت بلتستان کا علاقہ ہے, ضلع گانچے ہے. یہاں سے پیچھے آپ تھوڑے سے آگے جب جا کے دیکھیں گے تو یہاں سے انڈیا کے سرحد شروع ہو جاتا ہے. تو یہ علاقے پاکستان اور بھارت کی جو ذمہ داران ہیں کوئی بھی بات کرتے ہیں, کوئی بھی پالیسی بناتے ہیں تو براہ راست ان لوگوں کی قسمت کے ساتھ منسلک ہے, ان لوگوں کی قسمت کا فیصلہ ہونا ہے. تو وہ بات کرنی چاہیے جو یہاں کے لوگوں کے لیے وائبل ہو, یہاں کے لوگوں کی بہتر مستقبل کا تعین ہو سکے. ویسے تو عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان کے جتنے لوگ ہیں یا جو اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں یا جو حکمران طبقہ کہہ لیں وہ ساروں کا خیال ہے, بلکہ ضلع گانچے میں تو میں جہاں پہ کھڑا ہوں میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہاں کے 99% پاکستان سے انٹیگریشن چاہتے ہیں. اس میں تو دو رائے نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود جب یہ خطہ دوسری طرف یہ بھی آوازیں آ رہی ہیں کہ یہاں کے لوگ بھی جس طریقے سے آزاد کشمیر کے طرز پر سیٹ اپ دینے کا بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے, کیونکہ اس وقت گلگت بلتستان کو بھی ایک سٹیٹس دینے کی بات ہو رہی ہے, تو شاید شاہ محمود قریشی صاحب اس بات سے ڈر رہے ہوں کہ گلگت بلتستان کے لوگ بھی داخلی خود مختاری کا مطالبہ نہ کریں. حالانکہ داخلی خود مختاری دینا کوئی بری بات نہیں ہے. 18ویں آئینی ترمیم کے تحت ویسے بھی صوبوں کو کافی حد تک اپنے معاملات میں خود مختار بنا دیا گیا ہے, اور خود امریکہ جیسے ریاست ہے وہاں پہ بھی ہر اسٹیٹ کو اپنے لیے ایک مخصوص قانون سازی کی اجازت ہے. تو گلگت بلتستان کو بھی اگر اس قسم کی اختیارات دیے جاتے ہیں تو انہیں کوئی مشکل نہیں ہوگی, بلکہ اس سے پاکستان مضبوط ہوگا. لیکن اس کے باوجود لوگوں کی اس ایسپریشن کو یا لوگوں سے اگر ٹھیک ہے لوگ اگر چاہتے ہیں پاکستان سے انٹیگریشن چاہتے ہیں 100% انٹیگریشن چاہتے ہیں, تو اگر نہیں ہوتا ہے تو داخلی خود مختاری کرنسی دفاع اور اس کو چھوڑ کر آپ یہ کیوں نہیں دیتے. اس لیے ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ادھر تم کی پالیسی پر شاہ محمود قریشی نے بیان دیا. دوسرا ہم بات کرتے ہیں 35A کی. 35A کو کشمیر کے انڈین ہیلتھ کشمیر کی یا بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں 35A کے تحت مقامی جو لوکل ریسورسز ہیں ان کا تحفظ دیا گیا ہے. اسی طریقے سے وہاں کی زمینوں کا تحفظ دیا گیا ہے. کوئی نان لوکل وہاں پر کوئی 1 انچ زمین نہیں لے سکتا. یہی صورتحال AJK یعنی پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کا بھی ہے. لیکن بدقسمتی سے یہ قانون گلگت بلتستان میں ان اناؤنس طریقے سے معطل ہے. عملاً اس وقت گلگت بلتستان میں متعدد جگہوں پر جو نان لوکل لوگ ہیں, جو غیر مقامی افراد ہیں, وہ زمینیں لے رہے ہیں. یہاں کی چونکہ اس سے شاہ محمود قریشی کا یہ کہنا ہے کہ ڈیموگرافی چینج ہوگی. کشمیر میں ڈیموگرافی چینج ہو رہی ہے, اس سے ساری دنیا کو فکر لاحق ہے, کشمیریوں کو فکر لاحق ہے ڈیموگرافی تبدیل ہونے کا. یہی فکر گلگت بلتستان میں بسنے والے افراد کو بھی فکر لاحق ہے. تو ان کے انسپریشن کا, ان تحفظات کا یا ان کے ان اپریہنشن کا کیوں جواب نہیں دیا جا رہا ہے, یہ ہم بار بار وزارت خارجہ کی بریفنگ میں یہ سوالات پوچھتے رہے ہیں. آج ہم پھر شاہ محمود قریشی صاحب سے یہ مطالبہ کریں گے کہ وہ اس چیز کی ضرور وضاحت کریں کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کو آپ کس قسم کے سیٹ اپ دینے جا رہے ہیں. اگر یہ تو وہی موقف ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی نے بھارت کے اس موقف کی تائید کی ہے جس میں وہ کشمیر میں جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اپنا داخلی معاملہ قرار دیتا آیا ہے. آپ شاہ محمود قریشی صاحب ماشاءاللہ سے کہتے ہیں کہ 35A تو چلو ٹھیک ہے, ہمیں اس پر تحفظات ہیں, لیکن 370 جو ہے ان کا داخلی معاملہ ہے. تو آپ شاہ محمود قریشی صاحب ایک بیان اور بھی کہہ دیتے ہیں کہ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کا معاملہ ہے, یہاں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے. بات ختم ہو جاتی, بات کلیئر آ کے کیوں نہیں کہتے. تو اس چیز کی وضاحت کا ہم توقع کرتے ہیں. اسی کے ساتھ وائس آف قراقرم سے میں فدا حسین آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.